Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Zaid Hamid. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Respected teachers, my dear children, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. जब हजरत खालिद बिन वलीद का शाम में इंतकाल होता है और आपके इंतकाल की खबर पूरी मुसलमान दुनिया में जंगल की आग की तरह फैलती है, उस वक्त मदीने में भी सहाबा में बहुत बड़ी तादाद में बड़ी बुलंद आवाज से रोना शुरू कर दिया। हजरत उमर खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिलाफत का दौर है और आप शरीयत के मामले में शदीद हैं। आप जरा जलाल में आते हैं और लोगों को रोकने की कोशिश करते हैं कि इतनी ऊंची आवाज में मदीने में क्यों रोया जा रहा है। जब लोग आपको इत्तला करते हैं कि सैयदना खालिद बिन वलीद का आज इंतकाल हो गया है, हजरत उमर फारूक भी खामोश हो जाते हैं, फरमाते हैं लोगों को रोने दो, लोगों को रोज रोज अबू सुलेमान जैसे शख्स पर रोने का मौका नहीं मिलेगा। अबू सुलेमान हजरत खालिद बिन वलीद की कुनियत है। मेरे बच्चों, इसमें कोई शुबा नहीं है कि आज हम आपसे जो बात कह रहे हैं, ये बात हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हजरत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाई थी कि माए अब खालिद जैसा बेटा पैदा करने से कासिर है। मेरे बच्चों, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि आज हमने जब हजरत उमर खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में बात करनी है तो हम सिर्फ इस वजूद की हैबत, इस वजूद का जलाल हमारे ऊपर इतना है कि हम बिला शक ये बात कह सकते हैं कि अब क़यामत तक माए उमर इब्न खत्ताब जैसा बेटा पैदा करने से भी कासिर है। हजरत उमर खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, I'll be very honest with you, we don't know him. हमें कभी पढ़ाया ही नहीं गया कि सैयदना उमर खत्ताब हैं कौन। ये कौन सा जमाली और जलाली वजूद है कि जिसकी जात से अल्लाह ने इतना खैर जारी किया कि आज दुनिया में कोई एडमिनिस्ट्रेटिव खैर आपको नजर आती है, आज दीन के मामले में कोई खैर आप देखते हैं। आज दीन अगर अपनी मुस्तहकम बुनियादों पर खड़ा है, या मगरबी दुनिया या मशरक में अगर किसी कुफर की सियासी हुकूमतों ने भी अगर अपने अंदर कोई वेलफेयर के, सोशल वेलफेयर के, अदल के, जस्टिस के, इकोनॉमी के और जुडिशरी के कोई आला तरीन निजाम कायम किए हैं, उनकी तमाम तर बुनियाद वो है जो हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी 10 साल खिलाफत में कायम किए थे। जो आइंदा आने वाली सदियों और नस्लों में इंसान अगर कोई खैर का अमल करेगा, इसमें कोई शुबे की बात नहीं है कि उसकी बुनियादें भी हजरत उमर इब्न खत्ताब ने अपने दौर खिलाफत में रख दी। जब हम कंपैरिजन की बात करते हैं तो हम किसी वजूद को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कंपेयर नहीं करते। हुजूर का मकाम इतना बुलंद है कि तमाम सहाबा और उम्मती मिलकर भी, इंसानियत मिलकर भी उस मकाम को नहीं पा सकती। तो हमारी इस बात को गुस्ताखी ना समझिएगा हुजूर की शान में कि जब हम ये कहें कि सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु is the greatest ruler ever born amongst humanity. जब आपका इंतकाल होता है तो आप उस वक्त जिस हुकूमत पर हुक्मरानी कर रहे होते हैं वो 22 लाख मुरब्बा मील से ज्यादा बड़ा वो इलाका, और सिर्फ अगर थोड़ी सी ज्योग्राफी को आप अपने सामने रखें, अरेबियन पेनिनसुला को देखिए, उसके नॉर्थ ईस्ट में इराक एंड पर्शिया, उसके थोड़ा सा नॉर्थ वेस्ट के ऊपर रोम, शाम जिसको उस जमाने में रोम कहलाता था, सीरिया, और फिर अफ्रीका की तरफ मिस्र, और मिस्र के ऊपर नॉर्थ अफ्रीका की तरफ मूव करता हुआ वो रीजन। इस बात का अंदाजा कीजिए कि नेपोलियन बोनापार्ट, जिसको दुनिया का बड़ा अजीम तरीन बादशाह समझा जाता है, वो फ्रांस से चला था और रूस तक पहुंचा था जाके चंद सालों के अंदर, लेकिन नेपोलियन की बनाई हुई हुकूमत उसकी जिंदगी में ही तबाह बर्बाद होकर खत्म हो गई थी। जिस शख्स को अलेक्जेंडर द ग्रेट कहा जाता है, वो यूनान से चला था और इंडिया तक पहुंचा था, उसने एक सल्तनत बनाई थी, मगर वो सल्तनत सिवाय कत्ल, गारत, तबाही, बर्बादी
اور انسانیت کو تباہ برباد کرنے کے علاوہ اس نے اور کچھ نہیں کیا. سکندر نے جتنی حکومت اپنی زندگی میں قائم کی, سیدنا عمر فاروق نے اپنی زندگی میں اس سے بڑی حکومت قائم کی. چنگیز خان منگولیا سے نکلتا ہے اور مصر تک جا پہنچتا ہے. اس نے بھی ایک سلطنت قائم کی جو ظاہراً دیکھنے میں فزیکل سائز کے مقابلے میں زیادہ بڑی نظر آتی ہے حضرت عمر کے مقابلے میں, لیکن within 2 generations that entire state collapsed. So when it comes to deciding this on the parameters of stability, جب آپ اس کو فیصلہ کرتے ہیں عدل کے معیار پر, جب آپ فیصلہ کرتے ہیں گورننس کے معیار پر, جب آپ فیصلہ کرتے ہیں اسٹیبلٹی کے معیار پر, آئیڈیالوجی کے معیار پر, آئیڈینٹی کے معیار پر, اسپرچوالٹی کے معیار پر, جب ملٹری پاور کے معیار پر, the greatest ever government created by any human being other than the prophets. حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت ایک شاندار تھی. وہی ہم نے بات کی کہ ہم اس کو انبیاء کی حکومتوں سے کمپیئر نہیں کر رہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے صحابہ کرام کی تربیت فرمائی, اس کا ایک فیسنیٹنگ ڈائمنشن یہ ہے کہ آپ نے ان کو فرد نہیں رہنے دیا. Each one of them became an institution, ایک ادارہ بن گئے اپنی ذات میں. ہر فرد اپنی ذات میں اس قابل تھا کہ آنے والی نسلوں کا بوجھ اپنے کندھوں پر اٹھا سکتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پردہ فرمانے کے بعد جب اپنی خلافت راشدہ سیدنا عمر فاروق, سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرتے, تو یہ بھی حقیقت ہے کہ سیدنا ابوبکر صدیق پر جو بوجھ پڑتا ہے, سیدہ عائشہ طاہرہ فرماتی ہے کہ میرے والد پر جو بوجھ پڑا ہے وہ کائنات میں کسی اور شخص پہ تقسیم کر دیا جائے تو وہ ٹوٹ کے پاش ہو گئے, ٹکڑے ٹکڑے ہو کے الگ ہو جائے. کیونکہ ایک طرف فوراً ہی مرتدین کا مسئلہ کھڑا ہو گیا, لوگوں نے زکات دینے سے انکار کر دیا, ایک فتنہ بہت بڑا دین کی پوری بنیاد اساس ہل کے رہ گئی. دوسری طرف جھوٹے نبیوں کا سلسلہ شروع ہو گیا, مسلمہ کذاب اور وہ تمام لوگ جنہوں نے نبوت کا اعلان کر دیا. اور حالات اتنے نازک تھے کہ اس وقت اس سے پہلے حضور کے پردہ فرمانے سے پہلے اسامہ بن زید کی سربراہی میں ایک لشکر تیار تھا جس نے شام کی طرف جا کے کیمپین کرنی تھی. تھریٹس وہاں سے بلڈ ہو رہے تھے, اور حضور کے پردہ فرماتے ہی جو اتنے بڑے بڑے فتنے کھڑے ہو گئے, سیدنا ابوبکر صدیق کے علاوہ حقیقی بات یہی ہے کہ کائنات میں کوئی شخص اس بوجھ کو اٹھا ہی نہیں سکتا. مگر اس مختصر پیریڈ میں بھی 2-2.5 سال 3 سال کا عرصہ جو سیدنا ابوبکر صدیق کو چلتا ہے, آپ ان تمام بڑے بڑے داخلی فتنوں کا مقابلہ کرتے ہیں. جھوٹے نبیوں کا فیصلہ ختم ہوتا ہے, مرتدین زکات کا معاملہ طے کیا جاتا ہے, اسامہ بن زید رضی اللہ کا لشکر روانہ کیا جاتا ہے, اور اتنی اسٹیبلٹی آ جاتی ہے جزیرے نما عرب میں. جیوگرافیکلی حضرت ابوبکر صدیق کا جب پیریڈ ختم ہوتا ہے تو مسلمان عربین پیننسولا کو مکمل طور پر ڈومینیٹ کر چکے ہوتے ہیں, اور سیدنا ابوبکر صدیق سائملٹینیسلی 2 سپر پاورز کو انگیج بھی کر چکے ہوتے ہیں. when he sends military columns to Iraq and he sends military columns to Syria, چھوٹے چھوٹے پروبنگ ایکسپیڈیشن جا چکے ہوتے ہیں, اس کے بعد بڑے لشکر بھیجے جاتے ہیں. لیکن پرائمرلی آپ اس پوری انوائرمنٹ اور سرکمسٹانسز کو دیکھیے کہ حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں, کیونکہ وہ تمام یہ جو قبائل تھے جنہوں نے مرتدین, جنہوں نے بغاوت کر دی تھی اور مسلمہ کذاب کے ساتھ مل گئے تھے, گوکے لوگوں نے توبہ کر لی بعد میں, گوکے کی جب ان کی لیڈرشپ ختم کر دی گئی, پھر بھی رول یہ بنا دیا گیا تھا کہ جو جتنی بھی مسلم ایکسپیڈیشنز ہوں گی جو نارتھ میں جائیں گی, اب پرشین اور رومن امپائر کو سائملٹینیسلی چیلنج کرنے کے لیے ان ایکسپیڈیشنز میں ان ٹرائبز کو نہیں لیا جائے گا کہ جو مرتد ہو گئے تھے, because the stakes for the Muslim empire of Muslim civilization was too high. So حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں probing expeditions, they had entered Iraq, they had entered Syria, مختلف columns. جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور آتا ہے تو نام جس کو ہم عام آج کی اصطلاح میں اگر ہم کہیں گے کہ مسلم civilization was at a take off point. داخلی فتنوں کا علاج ہو چکا تھا, ہم رومن اور پرشین امپائر سے کنفرنٹ کرنے لگے تھے. تمام مسلم فورسز جو کہ پرائمرلی اس وقت تک عرب فورسز تھی, کیونکہ جزیرہ نما عرب کے اندر جو مسلمان فوجیں تھیں ابھی تک مسلمان اس کی سرحدوں سے باہر نکل کر دوسرے علاقوں میں نہیں گئے تھے, جو بنیادی طور پر عراق اینڈ سیریا were primarily Arab lands, but they were controlled by Persians from one axis and Romans from the other. ان عرب دنیا کے اوپر جو حکمران تھے وہ ایک پرشین امپائر تھی اور رومن امپائر تھے. آبادی عرب تھی اور زیادہ تر پیزنٹس تھے, کسان تھے, فارمرز تھے, and most of them lived a wretched life. کوئی زندگی ان کی نہیں تھی. پرشین اور رومن امپائر جو کہ کئی